پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, پھولوں کی پتیاں نچاور کی جا رہی ہیں. پنجاب میں آج انٹری ہو چکی ہے, یہ دیکھیں جی پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. جو کہندے سن پنجاب نے نکلنا, آ کے ویکھ لو اج پنجاب باہر نکلے ہے. چھوٹے چھوٹے بچیاں نو لے کے آئے نے, اج اے ویکھ لو چھوٹے چھوٹے بچیاں نو لوگ لے کے آئے نے. عمران خان زندہ باد. جو کہندے سن کہ پنجاب نہیں نکلنا, اج آ کے ویکھ لو پنجاب نکل گیا وے, پنجاب چھا گیا وے. اج ویکھو اج پنجاب دے لوکاں ثابت کر دیتا ہے, اے محبت ویکھو, اے محبت ویکھو, اے ویکھو اے جے پنجاب, اے ویکھو اے جے پنجاب, اے جے پنجاب دے لوگ, اے ویکھو اے جے پنجاب, اے جے پنجاب دے لوگ, اے ویکھو اے جے پنجاب دے لوگ, اے محبت ویکھو. پنجاب نکل آیا ہے, پنجاب چھا گیا ہے. اے ویکھ سکتے ہو اج پنجاب دے لوکاں نے ثابت کر دیتا ہے کہ پنجابی غیرت مند لوگ نے. اج پنجاب دے لوکاں دی انٹری ویکھو, اج پنجاب وچ انٹری چیک کرو. اج پنجاب دے لوکاں باہر نکل کے ثابت کر دیتا ہے کہ پنجاب دے لوگ چھا گئے نے. یہ اے ویکھ سکتے ہو گڈی اندر تک پھلاں نال لد کتی گئی ہے. اے ویکھو جمال احسن خان میاں والی تو ایم این اے, اے ویکھو پھل پھل لد کتے گئے نے گڈیاں چ. جو کہندے سن پنجاب نہیں نکلنا, اج پنجاب دی انٹری ویکھو, اے جے پنجاب دی انٹری, اے جے پنجاب. یہ دیکھیں جی شیر افضل مروت کا استقبال جاری ہے, اور شیر افضل مروت اکثر بیٹھے سگریٹ پی رہے ہیں. پنجاب میں انٹری ہوئی ہے اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. حسین بھائی میں آپ کو ایک بات کلیئر بولتا ہوں کہ جدھر شیر افضل مروت آ گیا یہ نون لیگ بڑھ گیا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں جی یہ پنجاب میں انٹری ہوئی ہے اور یہ لوگوں کی محبت دیکھ سکتے ہیں. یہ شیر افضل لوگ پریز میں پھول لے کر آ رہے ہیں, یہ محبت ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پنجاب کے مناظر ہیں, یہ ریلی کے مناظر ہیں. آپ آگے دیکھ سکتے ہیں, پیچھے دیکھ سکتے ہیں. جہاں تک نظر جائے گی لوگوں کی ایک بڑی تعداد نظر آئے گی, سمندر نظر آئے گا. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ لوگوں کی محبت ہے عمران خان سے. آج پنجاب میں باقاعدہ طور پر انٹری ہو چکی ہے. آج پنجاب کے لوگوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پنجاب عمران خان کا ہے. اور آپ یہ تلاکنگ میں یہ انٹری دیکھ سکتے ہیں, یہ تلاکنگ کی آپ یہ انٹری دیکھ سکتے ہیں. شاہد ہٹک موجود ہیں, شیر افضل مروت موجود ہیں, جمال احسن خان موجود ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, پیچھے تک آپ دیکھیں لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. جو کہتے تھے کہ پنجاب باہر نہیں نکلتا, وہ آج یہ پنجاب کے لوگوں کا آج یہ جذبہ دیکھ سکتے ہیں, وہ آج دیکھ سکتے ہیں پنجاب کے لوگوں کی یہ محبت دیکھ سکتے ہیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح پنجاب کے لوگ باہر نکلے ہوئے ہیں, کس طرح تلاکنگ کے لوگ باہر نکلے ہیں. آج تلاکنگ کے لوگوں نے باہر نکل کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہیں. ریلی کی صورت میں شیر افضل مروت جلسہ گاہ کی جانب جا رہے ہیں, اور تقریباً ایک گھنٹہ گزر چکا ہے ریلی کو, لیکن آپ یہاں لوگوں کی محبت دیکھ سکتے ہیں, یہاں لوگوں کا جذبہ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہے پنجاب, یہ ہے تلاکنگ. تلاکنگ کے لوگوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ عمران خان کے سپاہی ہیں. یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں, یہ تلاکنگ جگوال کے مناظر ہیں. تلاکنگ چکوال کے یہ مناظر ہیں, اور آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی تعداد میں یہاں لوگ پہنچے ہوئے ہیں. آج پنجاب میں انٹری تھی اور آپ استقبال چیک کر سکتے ہیں. یہ پنجاب میں استقبال ہے. السلام علیکم تلاکنگ کے لوگوں, آپ کے پیار محبت کا, آپ کے خان کے ساتھ الفت کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. یہاں لوگ کہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پنجاب میں آنے کی جرات نہیں کر سکتے, وہ دیکھ لیں یہ پنجاب ہے.
نہیں ہے، آئے ہیں پنجاب کے چپے چپے پہ جائیں گے۔ یہ خان کا ملک ہے، یہ خان کا ملک ہے، یہ ایک منٹ ذرا خاموش ہو جائیں، ہم نے تلگھر کے لوگوں اور سنے تلگنگ کے لوگوں، یہ پنجاب میں ہماری 8 فروری کے بعد پہلی انٹری ہے، اور تلگنگ کے لوگوں نے جرم کی تاریخ نقل کر دی ہے۔ پی ٹی آئی کی طرف سے اور خان کی طرف سے تلگنگ کے لوگوں کو سلام۔ ہم یہ نہیں ہے، یہ پنجاب خان کا تھا، خان کا ہے اور خان کا ہی رہے گا۔ تو آئیے چلتے ہیں جلسگاہ کی طرف۔ میں نے کرک سے آج قومی اسمبلی میں شاید خٹک نے جس طریقے سے احتجاج کیا ہے، زبردست تالیاں ان کے لیے۔ میرے ساتھ میاں والی سے خان کے حلقے سے جو ایم این اے ہے جمال اصل خان، یہ میری گاڑی چلا رہے ہیں، جمال اصل خان کے لیے تالیاں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ سائیوال سے منتخبی میں نے جن کو بعد میں فارم 47 پہ ہرایا کیا، رانا صاحب ان کے لیے تالیاں۔ ابھی بات سنے، توجہ، آپ سب آ رہے ہیں میرے ساتھ، آ رہے ہیں میرے ساتھ، تو چلیے چلتے ہیں۔ پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، تلگنگ میں انٹری ہو چکی ہے، اور اس کے بعد ہمارے دباغ لیڈر شیرف مناظر دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر ہے اس ٹائم تلگنگ چکوال کے ایک بڑی جنان میں آج لوگ نکلے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ پنجاب میں ساؤنڈ والی گاڑی آگے لگائیں، ساؤنڈ والی گاڑی شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی ساؤنڈ والی گاڑی کے پیچھے لگائیں گے، جو اوپر بیٹھے ہیں ساؤنڈ والے پھٹوں کے اوپر مہربانی خود سے گزارش ہے نیچے اتر آئے، آپ کو عزت سے کہہ رہے ہیں نیچے اتر آئے، آپ نیچے سے آپ کو ڈنڈک دیکھا بھی ہمارے اسٹیج میں موجود ہے۔ عظیم لیڈر آ گیا، باہر خون برساؤ، میرا محبوب آیا ہے۔ اعوذ باللہ، تمام دوست تلاوت سے مات فرمائے، تمام دوست تلاوت سے مات فرمائے، باہر خون برساؤ، میرا محبوب آیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، صدق اللہ العظیم۔ شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی یہاں پہ روک دیں، یہاں پہ روک دیں شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی، اور سیکورٹی والے دوست رستہ بنائیں۔ پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، آج پنجاب میں باقاعدہ طور پر انٹری ہو چکی ہے، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، آج پنجاب میں انٹری ہو گئی ہے، اور آج پنجاب کی جو انٹری ہے آپ دیکھ سکتے ہیں شاندار انٹری ہے، آگے آپ عوامی استقبال دیکھ سکتے ہیں، جگہ جگہ استقبال جاری ہے، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے پنجاب، یہ ہے تلگنگ، آج پنجاب میں تلگنگ میں آج انٹری ہو چکی ہے، جگہ جگہ شاندار استقبال کیا جا رہا ہے، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے۔
آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، شیر افضل مروت موجود ہے، شاہد ہٹک موجود ہیں، آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے۔ جی آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، شیر افضل مروت، جمال احسن خان، شاہد ہٹک، پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں تلکنگ میں ان کا استقبال جاری ہے۔ تلکنگ جگہ جگہ اس قافلے کا استقبال ہو رہا ہے اور آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، شیر افضل مروت صاحب موجود ہیں، شاہد ہٹک موجود ہیں، جمال احسن خان موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے نے پنجاب میں انٹری مار لی ہے اور آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، ابھی پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، پنجاب میں ایک بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں جو شیر افضل مروت کا استقبال کر رہے ہیں۔ پنجاب میں آج انٹری ہوئی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی پھولوں سے لدی ہوئی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، گاڑی پھولوں سے لدی ہوئی ہے اور ابھی شیر افضل مروت یہاں تلکنگ جلسہ گاہ کی جانب جا رہے ہیں۔ جگہ جگہ شاندار استقبال جاری ہے اور آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، شیر افضل مروت صاحب کی انٹری ہو چکی ہے پنجاب میں، پنجاب میں آج انٹری ہو چکی ہے پنجاب میں، تحریک انصاف کی طرف سے آج شیر افضل مروت، شاہد ہٹک، جمال احسن خان یہاں پہنچے، تلکنگ میں انٹری ہوئی ہے اور آپ آگے دیکھ سکتے ہیں، آگے عوامی ایک سمندر دیکھ سکتے ہیں جو شیر افضل مروت کا استقبال کر رہے ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، شیر افضل مروت گاڑی کے اندر موجود ہیں، جمال احسن خان صاحب گاڑی کے اندر موجود ہیں، شاہد ہٹک گاڑی کے اوپر موجود ہیں اور ابھی استقبال جاری ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، پنجاب میں آج باقاعدہ طور پر انٹری ہو چکی ہے، آج پنجاب میں مروت صاحب داخل ہو گئے ہیں، انشاءاللہ یہ ہماری پہلی انٹری ہے اور یہ سب سے دھماکےدار انٹری ہے، کل لاہور آ رہے ہیں اور مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے، پہلی انٹری ہے پنجاب میں اور آپ دیکھ سکتے ہیں ایک بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں، پنجاب میں آج باقاعدہ طور پر انٹری ہو گئی ہے۔